أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آپ سب کا آج کا سیشن اٹینڈ کرنے کا بہت شکریہ. لیکن ایک اناؤنسمنٹ رہ گئی تھی, میں نے کہا وہ بھی کر دوں. اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ کیا تاریخ بنتی تھی جی, 20 بیس مارچ 2023 کو الحمدللہ میں نے اویس نصیر ولد محمد نصیر نے سرور سے نکاح کیا. الحمدللہ یہ میرا تیسرا نکاح تھا, لیکن نکاح تیسرا تھا لیکن میری دوسری وائف سے سپریشن ہو گئی تھی, تو اب میری دو الحمدللہ ازواج ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نکاح میں برکت عطا فرمائے, اور ایک اللہ کی توفیق ہے. میرا تو ویسے انسان چاہتا تو یہی ہے کہ جو دوسروں کو تلقین کرتا ہے وہ خود بھی کرے, لیکن وہ دل بڑا گھبراتا ہے, مشکل کام ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ نے جو آپ سب کو میں کہتا ہوں نکاح کو آسان کریں, ایزی کریں, اور تعدد نکاح بھی ہونا چاہیے, ایک سے زیادہ نکاح بھی ہونے چاہیے, اور آسانی سے نکاح ہونا چاہیے, لمبا چوڑا نہیں ہونا چاہیے. الحمدللہ اللہ نے توفیق دی کہ بہت ہی آسانی سے اور بغیر رسومات کے اللہ تعالیٰ نے نکاح میرا کروا دیا. 5,000 روپے صرف حق مہر رکھا تھا میں نے اپنی استطاعت کے مطابق, اور الحمدللہ ہمارا نکاح ہو گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں برکت استقامت عطا فرمائے, ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے, اور یہ جو اللہ تعالیٰ نے ایک توفیق دی ہے بڑا اچھا لگ رہا ہے کہ لیڈنگ فرام دا فرنٹ والی سچویشن ہے کہ آپ سب کو بھی کہہ رہا ہوں لیکن پہلے خود بھی اللہ نے کروا دیا. اس کا اثر اور برکت سب تک اللہ تعالیٰ پہنچائے اور سب کو توفیق دے کے آسان نکاح کریں, اور کوئی مشکل پریشانی کسی کو اس معاملے میں نہ آئے. اللہ تعالیٰ تمام محبت کرنے والوں کو آپس میں ملا دے, اور کسی دو پیار کرنے والے دلوں کو اللہ تعالیٰ جدا نہ کرے. نکاح کے حلال بندھن میں اللہ تعالیٰ باندھ دے, اور جو نکاح کے بندھن میں بن جائیں اللہ تعالیٰ ان کو ایسی محبت اور خلوص اور پیار دے کہ جس کو کوئی نظر نہ لگے, جس کو اندیشہ خزانہ ہو, اور اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرمائے. یہ خوشی سے نا ان کے کہہ چہکے نکل رہے ہیں کیونکہ ان کی بھی باری آنی ہے بعد میں. تو اللہ تعالیٰ پوری امت کے اوپر اپنی رحمت نازل فرمائے. جب نکاح ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برکتیں نازل ہوتی ہیں, اور شیطان کے لیے نا دروازے بند ہو جاتے ہیں.